बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। बेबे, खाना शुरू क्यों नहीं किया? असगर नहा कर निकला। आम के दरख्त के नीचे चारपाई पर बेबे को बैठा देखकर उनके पास चला आया। उनके आगे रखा सरसों का साग, जिस पर ताज़ा मक्खन का पेड़ा रखा हुआ था, गर्मा गर्म मकई की रोटियां जो कि चंगेर में रखी थी, पास ही छाछ से भरा सिल्वर का बड़ा गिलास, जिस पर तैरता झाग बता रहा था कि अभी मधानी से बिल्लो निकाल कर लाई है। एक तायराना निगाह खाने पर डालकर दूसरी नज़र बेबे पर डाली, जो नाक पर मलमल का सफ़ेद दुपट्टा रखे बेजारी से इधर उधर देख रही थी। असगर को ये सब कुछ अजीब सा लगा तो सवाल किए बिना न रह सका। एनू खाना कहंदे ने? चंद सानियों के लिए नाक से दुपट्टा हटाकर कहते हुए बेबे सख्त नाराज नजर आ रही थी। असगर के सवाल का जवाब देने की बजाय उल्टा सवाल जड़ते हुए तीखी नजरों से घूरा भी था। मुझे तो देखने में ही खाना लग रहा है। असगर खेतों से थका हारा लौटा था, भूख से बुरा हाल था। दोपहर को खेतों में भी खाना खाया था, मगर दिन भर की मुशक्कत ने खाना यूं हजम कर दिया कि जैसे खाया ही ना हो। उसे जोरों की भूख लग रही थी कि आते ही खाने पर टूट पड़े, मगर कपड़ों से आते पसीने की भूख की वजह से एक लुकमा भी तोड़ना मुहाल था। सो पहले नहाने चला गया। ते फिर खा ले तू, बेबे ने जले भुने अंदाज में जवाब देते हुए दोबारा नाक पर दुपट्टा रखकर मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। असगर, जो अभी बिस्मिल्लाह पढ़कर पहला लुकमा तोड़ने ही लगा था, बेबे का गैज़ो गज़ब देखकर हलक से उतारना मुश्किल हो गया। भूख की शिद्दत के बावजूद उसने खाने से हाथ खींच लिया। खाना उसकी पसंद का था, सरसों का साग और मकई की रोटी। आज तो भूख जोरों पर थी। इरादा यही था कि 2-3 रोटियां खाएगा, मगर बेबे को देखकर तो उसकी अपनी भूख भी मर गई। बेबे भूखी रहे और वो पेट भरे, ये तो असगर के लिए मुमकिन ही नहीं था। बेबे, सब खैर है ना? ये तो असगर जानता है कि बेबे गुस्से की तेज थी। गुस्से में उनकी भूख ही उड़ जाती थी। बल्कि खाने के वक्त अगर उन्हें कोई गुस्सा दिला देता तो बेबे कसम खा लेती कि हराम है मुझ पर जो एक निवाला भी लूं, और उसी कसम की पाबंद बेबे पूरा दिन गुजार देती और यूं ही गुस्से में भरी मुंह फुलाए फिरती रहती। हालांकि बेबे उन लोगों में से थी जो तबीयत खराब होने में भी खाना नहीं छोड़ती थी, क्योंकि उनका फलसफा था खाली पेट दवा क्या कख असर करेगी। लिहाजा वो डटकर खाना खाती, फिर दवा लेती तो भली चंगी हो जाती। बेबे को वो लोग सख्त जहर लगा करते थे जो तबीयत की खराबी में खाली पेट दवाइयाँ फांक फांक कर खुद को हलकान कर लेते थे, और तबीयत उनकी फिर भी नहीं संभलती थी। तासुरात और तेवर बता रहे थे कि बेबे की तबीयत ठीक है। हाँ, अलबत्ता किसी बात पर गुस्सा है, मगर किस बात पर? इस सवाल ने असगर की भी भूख उड़ा दी थी। असगर, सूजी का हलवा। इससे पहले बेबे असगर के सवाल का जवाब जले भुने अंदाज में देती, उसी वक्त प्याले में गर्मा गर्म देसी घी में पकाया हलवा लेकर जुलेखा आ गई। असगर ने आज खास फरमाइश करके जुलेखा को हलवा बनाने का कहा था। उसे जुलेखा के हाथ का हलवा बहुत पसंद था। क्या हुआ है? वो जो निहायत खुशदिली से हलवा लेकर आई थी, असगर और बेबे को खाने से यूं लाताल्लुक और बेजार सा देखकर तो चेहरे की मुस्कुराहट उड़न छू हो गई। वो कभी असगर को देखती तो कभी बेबे को तक रही थी, जबकि बेबे जुलेखा पर एक नज़र भी गलती से नहीं डाल रही थी। बेबे, खाना तो खा। असगर ने मकई की रोटी का लुकमा तोड़ा, उस पर साग लगाकर बेबे के मुंह के करीब किया तो उन्होंने नागवारी से असगर का हाथ झटकते हुए उसके हर सवाल का जवाब दे दिया। ए, खाना है या डंगरां दा चारा है? और फिर बेबे शुरू, और साथ ही जुलेखा की जुबान भी कैंची की तरह चलने लगी। असगर की जोरों की भूख तो ना जाने कहाँ चली गई थी। उन दोनों को यूं लड़ता देखकर उसने अपना सर पीट लिया। बेबे और जुलेखा का झगड़ा कोई नई बात नहीं थी, ये तो रोज का मामूल था। दिन में 2-4 मुआरके तो दोनों के लाजमी होते थे, वरना दोनों का खाना हजम नहीं होता था। कभी शाम को असगर लौटता तो दोनों एक दूसरे पर तंजो तानों के नेज़े और खंजर बरसा रही होती, तो बीच में फरीक सालिस बनते बनते कभी कभार एक नेज़ा उसे भी चुप जाता। जुलेखा, अल्लाह का वास्ता है चुप कर जा। कभी वो जुलेखा के सामने हाथ जोड़ता। असगर के मुताबिक बेबे बड़ी भी हैं और बूढ़ी भी। इस उम्र में इंसान चिड़चिड़ा हो जाता है, कभी क्या अक्सर ही तल्ख बोल जाता है,
تو اس لحاظ سے تو زلیخا کو ہی صبر اور درگزر سے کام لینا چاہیے، مگر نہ جی، بیبے کے مقابلے میں تحمل، صبر اور درگزر سے کام لینے کا جو سبق اصغر اسے پڑھاتا، زلیخا اس کتاب کو ہی پھاڑ ڈالتی، بلکہ مٹی کے چولہے میں رکھ کر اس کتاب کو آگ ہی لگا دیتی۔ نہ سارے سبق میرے لیے ہی ہیں اصغر؟ ایک لمبا بھاشن دینے کے بعد اصغر کو یقین ہوتا کہ شاید زلیخا ہی ہتھیار ڈال دے اور بیبے کی عمر اور بڑھاپے کا لحاظ کرتے ہوئے اپنی 10 گز کی زبان کو روک لے، مگر شاید اصغر کی بھول تھی۔ اصغر پتر، نہ کر میری طرفداری۔ اصغر جو گھر کے ماحول کو خوشگوار رکھنے کے لیے زلیخا کے ترلے منتے کرتا، تو دوسرا حریف بھپر کر میدان میں آ کھڑا ہوتا۔ اصغر، یہ تجھے لگ رہی ہیں کہیں سے بوڑھی اور بزرگ؟ بزرگ دیکھ لو۔ اور پھر گھر کے صحن میں جنگ و جدل کا وہ بازار گرم ہوتا کہ کبھی ایک طرف سے آگ کا گولا پھینکا جاتا تو کبھی کوئی چنگاری زلیخا چھوڑتی نظر آتی۔ ہائے او ربا، مینوں موت کیوں نہیں آندی؟ اس مرن جوگی تو جانتے چھٹے۔ پھر جنگ کا خاتمہ اس انداز سے ہوتا کہ بیبے تھک کر آم کے پیڑ کے نیچے بچھی اپنی رنگین پایوں والی بڑی سی چارپائی پر بیٹھ جاتی اور اونچی آواز میں روتے ہوئے خود کو کوسنے لگتی، اصغر پتر، مینوں واپس چھڑا۔ وہ روتے ہوئے بار بار یہی بات کہتی رہتی، نہیں برداشت کر دی تیری ووٹی مینوں۔ دونوں ہاتھوں کو نفی میں بار بار ہلاتے ہوئے یہ جملہ تو بیبے کبھی کہنا نہ بھولتی، بلکہ اب تو ایک اور نئے جملے کا اضافہ کر لیا تھا، کسی دن اے مینوں زہر دے کے مار دے گی۔ بیبے کی ایسی باتیں سن کر تو زلیخا اور بھڑکتی اور پھر یوں تاک تاک کا نشانے لیتی کہ جنگ پھر سے شروع ہو جاتی، اور اصغر دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام کر بیٹھ جاتا۔ روز روز کے اس جنگ و جدل نے اس کے اعصاب جیسے مفلوج کر ڈالے تھے۔ دونوں میں سے کوئی بھی ہار ماننے کو تیار نہ تھا، نہ بیبے نہ ہی زلیخا۔ اے ساگ پکایا نہیں یا ڈنگراں دا چارہ؟ گھر میں کھانا بنانے کی ذمہ داری زلیخا کی تھی، وہ اچھا کھانا پکایا کرتی تھی۔ اصغر سمیت تینوں بچوں کو بھی زلیخا کے ہاتھ کا پکا کھانا پسند تھا، سوائے بیبے کے۔ انہیں تو زلیخا کے ہاتھ کی کوئی بھی چیز اچھی نہیں لگتی تھی، ہر کھانے میں کوئی نہ کوئی نقص نکال لیا کرتی تھی۔ زلیخا نے سارا دن لگا کر خوب محنت سے ساگ تیار کیا تھا، مگر بیبے نے چکھنا تو دور کی بات، اسے ڈنگراں دا چارہ کہہ کر زلیخا کو جیسے گرم توے پر بٹھا دیا تھا۔ اگر میرے ہاتھ کا کھانا پسند نہیں بیبے، تو آسان طریقہ ہے خود پکاؤ اور رج کے کھاؤ۔ زلیخا کا انداز بھی لٹ مار ہوتا کہ لٹ بیبے کو ٹھا کر کے لگتی۔ ویکھ لیا اصغر پتر زلیخا دا رویہ میرے نال۔ بیبے کو جہاں لگتا کہ وہ زلیخا کے سامنے کمزور پڑنے لگی ہے تو وہ فوراً اصغر کو مدد کے لیے پکار لیتی۔ اصغر ان کا بھتیجا تھا، بیبے کے مرحوم بھائی کا بیٹا۔ بیبے کی اپنی تو کوئی اولاد نہیں تھی، اصغر کا بچپن بیبے کے پاس گزرا تھا۔ اصغر کی پیدائش کے وقت ہی اس کی ماں ملک عدم سدھار گئی تو بن ماں کے بچے کو پالنا دشوار ہوا۔ بھائی نے اپنی اولاد بہن کے حوالے کر دی، جو شادی کے 8 سال بعد بھی بے اولاد تھی۔ جب تک بیبے کے شوہر حیات رہے وہ اپنے سسرال میں ہی رہی، مگر ان کی وفات کے بعد بیبے نے باقی ماندہ زندگی اصغر کے گھر گزارنے کا فیصلہ کر لیا۔ یہ بھی اصرار اصغر کا تھا، وہ چاہتا تھا بیبے یوں تنہا نہ رہیں، ان کے ساتھ رہیں، وہ ان کی خدمت کرے، بیبے بھی اصغر کی اولاد سے دل بہلائیں اور خوش رہیں۔ شروع میں تو بیبے بالکل راضی نہ تھی۔ پتر میری فکر نہ کر۔ پھر جب گزرتے وقت نے بہت سی تلخیوں سے بیبے کو خبردار کرنا شروع کیا کہ وہ بوڑھی جان جس کے سر پر نہ شوہر کا سایہ رہا ہے اور نہ ہی گود میں اولاد تھی، تو انہیں احساس ہونے لگا کہ اب سسرال میں ان کا وجود سوائے بوجھ کے کچھ نہیں۔ بیبے کیسے فکر نہ کروں؟ اصغر بیبے کو دل و جان سے چاہتا تھا، بیبے تو اس کی جان تھی۔ ماں کے روپ میں اس نے جس عورت کو دیکھا وہ بیبے ہی تو تھی، وہ ان سے کیسے لا تعلق اور بے فکر رہ سکتا تھا؟ بیبے تو چل میرے نال۔ دن بہ دن اصغر کا اصرار بڑھنے لگا تو بیبے نے اس کی ضد کے آگے ہتھیار ڈال دیے۔ شروع کا عرصہ تو سکون سے گزارا، پھر اس کے سکون کا خاتمہ بیبے اور زلیخا کے اختلافات نے کر دیا۔ دونوں کی بالکل نہیں بنتی تھی، ہر بات میں اعتراض، ہر کام میں اختلاف، ان دونوں کے درمیان گویا ہر وقت ٹھنی رہتی تھی۔ بیبے آگ تو زلیخا پیٹرول، ایک اینٹ تھا تو دوسرا پتھر، ایک چنگاری تھی تو دوسری ماچس کی تیلی۔ دونوں ہی اپنے اپنے محاذوں پر اس فخر سے ڈٹی تھی کہ دونوں میں اصغر کی جان تھی۔
بیبے اصغر کی ماں کی جگہ تھی۔ زلیخا سے اس کی پسند کی شادی تھی۔ پورے جہاں کی مخالفت مول لے کر اس نے زلیخا کو حاصل کیا تھا، اور اس مارکے میں اگر اس کے پیچھے کسی کا ہاتھ تھا تو صرف اور صرف بیبے کا۔ زلیخا سے شادی کے لیے بیبے جو سر توڑ کوششیں کر سکتی تھی، بھتیجے کی محبت میں کی، اور اب آئے روز لڑائی جھگڑوں میں بیبے یہ ضرور کہا کرتی تھی، اگر مجھے پتا ہوتا کہ زلیخا سے اتنا شدید پھڈا پڑنا ہے تے کدی میں تیرا ویاہ زلیخا نال نہ ہون دیندی۔ بیبے کی بات پر زلیخا بھی کہاں چپ رہنے والی تھی۔ نہ تے بیبے، میں کون سا تیرے پیر پکڑنے آئی سی؟ زلیخا بھی اینٹ کا جواب پتھر سے دیتی۔ پھر مقابلہ شروع ہو جاتا۔ کبھی کبھار تو تھک ہار کر بیبے دوپٹے میں منہ چھپا کر رونے لگتی، تو کبھی سارا دن بھوک ہڑتال میں گزار کر نہ صرف خود کو اذیت دیتی بلکہ اصغر کو بھی پریشانی میں ڈال دیتی۔ زلیخا، تو ہی صبر کر لیا کر۔ اصغر کا دباؤ ہمیشہ زلیخا پر ہی ہوتا تھا۔ بیبے بڑی تھی اور بوڑھی بھی، انہیں بھلا وہ کتنا سمجھا سکتا تھا، اس لیے وہ اکثر زلیخا کو ہی ٹھنڈا رہنے کی ہدایت دیتا رہتا تھا۔ اصغر، اتنی محنت سے کھانا بناؤ اور وہ بھی اتنا جلا دینے والی گرمی میں۔ گھر کا سارا کام کاج زلیخا کے سر پر ہی تھا۔ اصغر کے 3 بچے تھے، 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا۔ بیٹیاں ابھی چھوٹی تھی کہ کام کاج میں ماں کا ہاتھ نہیں بٹا سکتی تھی۔ گھر کے کاموں میں مدد کے لیے اصغر نے کل وقتی ماسی بھی رکھوا دی تھی، مگر باورچی خانے کا سارا کام تو زلیخا کے ذمہ ہی تھا۔ وہ پوری محنت سے کھانا پکاتی تھی، اس کے ہاتھ میں ذائقہ بھی تھا، مگر نہ جانے بیبے کو کیوں یہ ذائقہ محسوس نہیں ہوتا تھا۔ وہ جو بھی پکا کر سامنے رکھتی، بیبے کوئی نہ کوئی عیب نکال کر کھانے سے ہاتھ کھینچ لیتی، اور اس بارے میں اصغر کو بھی شکایت لگا چکی تھی۔ سواد نہیں تیری ووٹی دے ہاتھ میں۔ اصغر جو زلیخا کے ہاتھ کے پکے کھانوں کی تعریف کے پل باندھ رہا ہوتا، بیبے کی بات سن کر فوراً خود کو حد میں لے آتا۔ سمجھاؤں گا اسے کہ کھانا ٹھیک سے پکایا کر، بیبے کی پسند کے مطابق۔ اصغر یہ بات ہمیشہ بیبے کی دلجوئی کے لیے کہتا تھا، ورنہ وہ جانتا تھا کہ زلیخا بہترین کھانا بناتی ہے۔ حقیقت یہ بھی تھی کہ بیبے بھی بہت اچھا کھانا پکاتی تھی۔ اکثر عورتوں کے ساتھ یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ انہیں خود اچھا کھانا پکانا آتا ہو تو دوسرے کے ہاتھ کا کھانا کم ہی پسند آتا ہے۔ یہی زلیخا کے ساتھ ہو رہا تھا۔ بیبے کو اس کے ہاتھ کا کھانا پسند ہی نہیں آتا تھا، جس پر اصغر حیران ہوتا، مگر کبھی چاہ کر بھی یہ سوال نہیں پوچھ پایا تھا۔ بس یہیں سے اختلافات کا آغاز ہوا جو دن بدن بڑھتا جا رہا تھا۔ کبھی بیبے تلخ ہو جاتی تو کبھی زلیخا تیز تلوار ہو جاتی۔ اے پرونٹھا ہے یا لکڑی دا ٹکڑا ہے؟ بیبے کو نرم اور خستہ پراٹھے پسند تھے، وہ ہمیشہ لذیذ اور ذائقہ دار پراٹھے بنایا کرتی تھی۔ اصغر تو بیبے کے ہاتھ کے بنے پراٹھوں کا دیوانہ تھا۔ وہ تو اب عمر کی وجہ سے ان سے محنت مشقت والے کام نہیں ہوتے تھے، تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ جس میں کھانا پکانے کی ہمت نہ رہے وہ دل سے اچھا کھانا کھانے کا شوق ہی نکال دے۔ بیبے، تجھے تو میری ہر چیز ہی بری لگتی ہے۔ کتنی دیر سے چولہے کے سامنے بیٹھی گھر والوں کے لیے پراٹھے بناتی زلیخا کی کمر دوہری ہو گئی تھی۔ صبح سویرے اصغر اور اس کے دوست کے لیے 5 پراٹھے بنائے۔ آج کل اصغر صبح سے ہی اپنے دوست کے ساتھ نکل جاتا اور رات کو اکثر دیر سے آتا تھا۔ پھر سب بچوں کے لیے پراٹھے بنائے، 2 عدد پراٹھے بیبے کے لیے بنائے۔ سب کے لیے خاطر تواضع کرنے والی زلیخا کا اپنا پیٹ ابھی تک خالی تھا، جس کی تواضع بیبے نے ان الفاظ میں کی کہ زلیخا کی تو جان جل کر رہ گئی۔ سڑی چڑچڑاہٹ بچوں کو ڈانٹ ٹپٹ کر اور مار کر نکالنے لگی۔ کبھی ایک بچہ رونے لگتا تو کبھی دوسرا چیخنے لگتا۔ نہ میں گولی مار دیتی ہے تینوں۔ بیبے کو اندازہ ہو گیا تھا کہ سارا غبار ان کی نکتہ چینیوں کا تھا جو وہ اب بچوں پر نکال رہی تھی۔ بچوں کو روتا دیکھ کر تو بیبے تڑپ اٹھی۔ بچوں میں تو ان کی جان تھی، ان کا رونا تو بالکل برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ زلیخا ذرا سا بھی کسی بچے کو اونچی آواز میں ڈانٹ دیتی تو بیبے کے تو جیسے دل پر ہاتھ پڑتا، فوراً ہی زلیخا کو برا بھلا کہنے لگ جاتی۔ بیبے، مجھے تو گولی مار کر بھی یہی کہے گی کہ لو، میں نے کون سا اتنی زور سے ماری تھی کہ یہ مر ہی گئی۔ آج بھی زلیخا کی زبان میں انگارے بھرے تھے، ایک کے بعد ایک تانا۔ بات بڑھتے بڑھتے نہ جانے کہاں پہنچ گئی تھی۔ نہ زلیخا کی زبان رک رہی تھی، نہ ہی بیبے ہار مان رہی تھی۔ ویسے بھی آج تو اصغر بھی گھر پر نہیں تھا جو بچاؤ کراتا۔ بیبے نے جب خود کو کمزور پڑتے دیکھا تو آخری ہتھیار یہی استعمال کیا۔ سفید ململ کا دوپٹہ منہ پر رکھ کر رونے لگی۔ بس وڈی ہو گئی زلیخا، ہن نہیں۔ ساتھ ہی ساتھ اپنا آخری فیصلہ بھی سنا دیا کہ اب وہ یہاں مزید نہیں رہ سکتی۔ کر دیا اصغر پتر نال گال۔ بیبے تو یوں رونے لگی جیسے کسی کی مرگ پر رویا جاتا ہے۔
आहें, सिसकियां और बैन। 100 रकात शुक्राने की पढ़ूंगी। जुलेखा ने आजिज आते हुए दोनों हाथ जोड़ते हुए बात मुकम्मल ही की थी। दरवाजे में खड़े असगर को देखकर एकदम से सहम गई। वो बहुत संजीदा तासुरात लिए जुलेखा को देख रहा था। बेबे पर एक नज़र डालते हुए दूसरी गुस्से भरी निगाह उसने जुलेखा को देखते हुए खामोशी से उसके पास से गुजरा और बेबे के पास बैठकर उन्हें तसल्ली देने लगा। असगर को देखकर तो वो और भी तड़प तड़प कर रोने लगी कि हाल से बेहाल हो गई। इस दौरान असगर बिल्कुल खामोश रहा। जुलेखा को उसकी खामोशी बहुत गहरी सी लगी थी। आइंदा आने वाले दिनों में ना सिर्फ जुलेखा ने बल्कि बेबे समेत बच्चों ने भी महसूस किया कि असगर बहुत ज़्यादा खामोश और गुमसुम रहने लगा है। सुबह जल्द घर से निकल जाता और रात को भी देर से लौटता था। कभी कभार तो सुबह की अजान के वक्त वापसी होती। जुलेखा वजह पूछती तो असगर का जवाब जला कटा सा होता, जा काम कर अपना। जुलेखा उस रवैये पर दम बखुद सी रह जाती। बेबे को भी असगर के देर से आने पर तशवीश होने लगी। सब खैर है ना असगर पुत्र? असगर बेबे को भी गोलमोल जवाब देकर चुप करा देता, मगर खुलकर कुछ ना बताता। गुजरते दिनों के साथ असगर के रवैये में बहुत सी तब्दीलियां आने लगी तो बेबे के दिल को भी खटका सा होने लगा। फिक्रमंद तो जुलेखा भी रहने लगी थी। दोनों ही असगर पर गौर करती, इस वजह से आपस में कम ही उलझती थी। दोनों के दरमियान बात होती तो सिर्फ असगर के बारे में। नाश्ता कीता सी असगर ने? जी बेबे। रात किस वक्त आया सी असगर पुत्र? फजर की अजान के वक्त। जुलेखा का उदास चेहरा देखकर बेबे के झुर्रियों ज़दा चेहरे पर तफक्कुर का जाल बिछ जाता। असगर की खामोशी बढ़ती गई तो बेबे ने उससे बात करने का फैसला कर लिया। असगर की बात सुनकर बेबे का कलेजा मुंह को आने लगा। दूजा व्याह? बेबे का तो दिल ही हौल कर रह गया। पागल तो नहीं हो गया तू असगर? बेबे को अच्छा खासा धचका लगा था। असगर के मुताबिक उसे साथ वाले गांव की एक लड़की पसंद आ गई थी जो कि बहुत खूबसूरत थी और असगर ने उससे शादी का फैसला कर लिया था। तो इसमें बुराई क्या है बेबे? हर मर्द की तरह असगर के अंदाज में भी ढिठाई थी कि वो कोई गलत काम नहीं कर रहा। जुलेखा तक ये खबर पहुंचने की देर थी कि उसकी आहें और सिसकियां गूंजने लगी, जिसे सुनकर बेबे का दिल कट रहा था। ना की कमी है तेरी वोटी में? पहली बार बेबे जुलेखा की हमायत में सीना तान कर खड़ी हो गई। वो तो असगर के पीछे पंजे झाड़कर ही पड़ गई कि दूसरी शादी का फैसला तब्दील करवा कर ही दम लेंगी। एनी सोनी है जुलेखा। बेबे जिंदगी में पहली बार जुलेखा की हमायत में बोली थी कि लम्हा भर को असगर हैरान रह गया। बेबे के मुताबिक खूबसूरत जुलेखा भी है, सलीकामंद है, सुगड़ है, खुशबख्त भी है। उसके आने से असगर के मालो रिस्क में बरकत हुई थी। फिर उसने असगर को औलाद भी दी थी। पूरा घर संभाला हुआ था। असगर से दिलो जान से मोहब्बत करती थी। ना किस वजह ना तेरे पेट में दूजे व्याह दा मरोड़ उठा है। बेबे तो जुलेखा की वकील बनी असगर के सर को आ गई थी कि हर बात के आखिर में ये जरूर कहा जाता था कि ये दूसरी शादी के लिए पेट में दर्द क्यों उठा है। बेबे को देखकर कहीं से भी नहीं लग रहा था कि ये वही बेबे हैं जिन्हें जुलेखा की कोई आदत, कोई बात पसंद नहीं थी। बेबे, तुझे तो जुलेखा वैसे भी पसंद नहीं। असगर ने सटपटाते हुए घुटनों में मुंह छुपाए रोती जुलेखा को खूनख्वार नजरों में घूरते हुए कहा। वो दूसरी शादी करने का फैसला कर चुका था। ओए तू मेरी छोड़, तू अपनी तकलीफ बता। उसकी बात का जवाब देने की बजाय बेबे ने यूं पूछा जैसे उनका जुलेखा से कभी इख्तलाफ ना था। उन्होंने चील बनकर यूं असगर पर झपट्टा मारा कि असगर बौखला सा गया। रोती जुलेखा को देखकर बेबे को सब्र नहीं आ रहा था। बेबे, ये मेरा आखिरी फैसला है। अंदाज बता रहा था कि एक मर्द पर दूसरी शादी का भूत सवार हो गया है जिसे उतारना किसी पीर फकीर के बस की बात ही नहीं थी। तो फिर मेरी भी एक गल सुन असगर। बेबे भी असगर की बेबे थी, गुस्से नाक और मुंह से निकलती बात मनवाने वाली। ना तो मेरे जनाजे नू कंधा देवी ते ना मेरा मरिया मुंह वेखी। ये बेबे की आखिरी धमकी थी जिसने असगर को बता दिया था कि इस घर में जुलेखा के सिवा किसी दूसरी की जगह नहीं। साथ ही बेबे ने यह भी बता दिया था कि अपनी दूसरी बीवी को लेकर जहां मर्जी रहना हो रहे, मगर यहाँ मत आए। फिर बेबे की धमकी कारगर साबित हुई कि असगर को अपने फैसले पर नजरसानी करनी पड़ी। बेबे और जुलेखा ने असगर की दूसरी शादी की मुखालफत में एका कर लिया था, और एका भी ऐसा कि जिसमें बेबे मुकम्मल तौर पर जुलेखा की हमायत में थी, क्योंकि अगर बेबे असगर पर चढ़ाई ना करती तो असगर ने सौतन लाकर जुलेखा के सर पर बिठा देनी थी। ठीक है बेबे, तेरा हुक्म सर आंखों पर।
بیبے کی ناراضی سہنے کا بھلا اس میں کہاں حوصلہ تھا؟ ویسے بھی زلیخا اور بیبے کے درمیان ایکا ہی اتنا مضبوط اور گہرا تھا کہ اصغر کو ہار ماننی ہی پڑی۔ گھر کی رونقیں بھی بحال ہو گئی تھی۔ بیبے زلیخا پر واری صدقے جاتی تو زلیخا بیبے کی احسان مند دل و جان سے ان کی خدمت پر معمور۔ دونوں کے درمیان اختلافات اور اعتراضات نے دم ہی توڑ دیا تھا۔ مطلب ایکا عارضی نہیں تھا، اصغر دل ہی دل میں مسکرا کر رہ جاتا۔ دوسری شادی کا اس کا بھلا ارادہ ہی کب تھا؟ وہ تو اس نے صرف چال ہی چلی تھی، بیبے اور زلیخا کے روز روز کے جھگڑوں کے خاتمے کے لیے، جس کا نتیجہ 100% نکلا تھا۔ گھر سے رات کو غائب رہنے اور صبح اذان کے وقت لوٹنے کی وجہ یہ تھی کہ اس بار گاؤں میں بارشیں ضرورت سے زیادہ ہوئیں تو کھڑی فصلوں کو نقصان پہنچا تھا۔ اس نقصان کو پورا کرنے کے لیے دوستوں اور یاروں کے ساتھ شب و روز کی مشقت میں لگ گیا تھا۔ زلیخا، آج ساگ بڑا سوادی ہے۔ بیبے 2 مکئی کی روٹیوں کے ساتھ 2 کٹوریاں ساگ کھا چکی تھی۔ پیٹ بھر گیا مگر دل ابھی بھی نہیں بھرا تھا۔ بڑا سوادی کھانا بناتی ہے تیری ووٹی۔ یہ الفاظ سن کر زلیخا تو مسکراتی رہی۔ اصغر کے چہرے پر بھی پرسکون مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ وہ ان دونوں کی نظر میں تھوڑا برا تو بن گیا تھا۔ ان دونوں کا ایکا بے شک اصغر کے خلاف ہی تھا، مگر یہ ایکا ان کے اختلاف کے خاتمے کی وجہ بن گیا تھا۔ اصغر اکثر دل ہی دل میں مسکرا کر رہ جاتا تھا، کیونکہ وہ ایسا بیٹا تھا جسے ساس اور بہو کے ایکے سے کوئی چڑ یا پریشانی نہیں تھی، بلکہ فائدہ ہی فائدہ تھا۔